वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान के 4 सूबे हैं और 4 सूबों के वज़ीर आला, यानी सबसे बड़ा पंजाब है जिसके वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा हैं, और सिंध जिसके वज़ीर आला मुराद अली शाह हैं, KPK जिसके वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर हैं, और बलूचिस्तान जिसके वज़ीर आला सरफराज बुगटी साहब हैं। सरफराज बुगटी साहब के बारे में कहा जाता है कि सरफराज बुगटी साहब किसी सियासी जमात के आदमी नहीं, वो इस्टेब्लिशमेंट के डायरेक्ट नुमाइंदे हैं, इसलिए वहाँ की बात करना बेजा होगा। लेकिन हाँ, इन 3 सूबों के हवाले से इनके जो आपके वज़ीर आला हैं उनके हवाले से जो बातें हैं वो सामने आ रही हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं पंजाब की वज़ीर आला पे। मरियम नवाज़ साहिबा ने जब ओहदा संभाला, मैं इस बहस में नहीं जाता क्योंकि ये एक बहुत बड़ा आपके सवाल है कि मरियम नवाज़ साहिबा को फॉर्म 47 के तहत वज़ीर आला बनाया गया, शहबाज शरीफ को फॉर्म 47 के तहत वज़ीर आज़म बनाया गया। एक बहुत बड़ी सपोर्ट इस्टेब्लिशमेंट की मरियम नवाज़ को मिली और आपके शहबाज शरीफ को मिली। ये बहुत संगीन इल्ज़ाम है और बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। और फिर इलेक्शंस के हवाले से न सिर्फ PTI बल्कि कई अहम ज़िम्मेदार एनालिस्ट भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा जो अक़लियत में थी उन्हें वज़ीर आला बनाया गया और ये इस्टेब्लिशमेंट की मदद से बनी। इसी तरह वज़ीर आज़म जो 17 सीट पे थे उनको वज़ीर आज़म बनाया गया। मैं इस बहस पे नहीं जाना चाहता, लेकिन जब मरियम नवाज़ ने इस अहम तरीन ओहदे को संभाला, क्योंकि आपको पता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब बज़ाहिर उनको वज़ीर आज़म बनना था, वो नहीं बन सके। मैं इस बहस में नहीं आना चाहता क्यों नहीं बने, क्या वादा था, उनको क्यों नहीं बनाया गया, शहबाज शरीफ कैसे आ गए। बस इतना याद रखिए कि इस वक्त मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की सियासत साइड लाइन है और इस वक्त PMLN में अगर कोई ताकतवर है तो वो शहबाज शरीफ है, क्योंकि वो वज़ीर आज़म भी हैं। और मुस्लिम लीग नून के न सिर्फ काबीना के अफराद बल्कि बहुत अहम जो इनके सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के मेंबर हैं वो भी शहबाज शरीफ के साथ खड़े हैं। क्यों? क्योंकि शहबाज शरीफ के साथ इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, नवाज़ शरीफ माइनस है, लेकिन उनकी बेटी पंजाब में मौजूद है। शुरू में मरियम नवाज़ साहिबा ने जिस तरीके से इस ओहदे को, अहम तरीन ओहदे को संभालने के बाद अपना लायामल बनाया, वो बहुत ही ज़बरदस्त था। लोगों ने उसकी तारीफ़ की और ये तासुर हुआ कि मरियम नवाज़ साहिबा एक बड़ी सेंसिबल और बड़ी कामयाब वज़ीर आला बनेंगी। लेकिन उनके इर्द गिर्द जिस किस्म के एडवाइज़र आ गए, मैं नाम नहीं यहाँ कोट करना चाहता, लेकिन एक एडवाइज़र जो बहुत ही अहम है, जिसकी बात नहीं सुनी जा रही, जो संजीदा है, जो ज़ीरक है, जो मरियम नवाज़ साहिबा के साथ बहुत ज़्यादा रहा, और वो है परवेज़ रशीद साहब। सुना यह है कि उनको साथ तो रखा गया है लेकिन उनकी एडवाइस की कोई अहमियत नहीं है। यही वजह है कि मरियम नवाज़ साहिबा आहिस्ता आहिस्ता उस संजीदा मुकाम से नीचे आती गई और अब एक टिकटॉक वज़ीर आला के तौर पर नज़र आ रही हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये पूरी दुनिया कह रही है, और पूरी दुनिया इसलिए कह रही है कि मरियम नवाज़ साहिबा जिन लोगों की एडवाइस पर चल रही हैं वो उनको वहाँ लेके जा रही है। अब जिना हाउस हो उसमें से तस्वीर उतार कर अपनी तस्वीर लगा देना, या मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट के ऊपर अपनी तस्वीर को लाना, इश्तहारात के ज़रिए हर चीज़ को वाज़ेह करना, हर बात पे मरियम नवाज़ साहिबा की तस्वीर होना, ये मरियम नवाज़ को वहाँ ले गया है जहाँ संजीदा लोग जो हैं उनके इस अंदाज़ को किसी सूरत में एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। अभी हालिया सैलाब में जिस तरीके से बातें सामने आईं कि अगर कोई मदद कर रहा है, माजी में NGOs भी मदद करती है, फ़ौज ने भी काम किया, दीनी जमातें भी काम करती हैं, हुकूमत भी करती है, और बहुत से मुखय्यर हज़रात काम करते हैं सैलाब ज़दगान के लिए। 2005 के ज़लज़ले में देख लें कि हुकूमत भी थी, NGOs भी थी, बाहर की NGOs भी थी, फ़ौज भी थी, दीनी जमातें भी थीं, और जो मुखय्यर हज़रात है वो भी थे
کسی کو منع نہیں ہے. اس دفعہ باضابطہ ٹی وی میں دکھایا جا رہا ہے, لوگ آ رہے ہیں سامنے آ کے بتا رہے ہیں کہ ہم امداد کرنے جاتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ امداد نہیں کر سکتے, اور آپ امداد اسی صورت میں کر سکتے ہیں جب مریم نواز صاحبہ کی تصویر ہو. مریم نواز صاحبہ کی تصویر ہر جگہ ہے, بلکہ یہاں تک دیکھنے کو آیا ہے کہ باضابطہ ایک شوٹنگ ہو رہی ہے کہ کبھی دریا کے اوپر بٹھا کے, کبھی چھوٹے سے ایسے علاقے میں بٹھا کے, کبھی میڈیکل کے کوئی کیمپ میں بٹھا کر, کہیں کوئی اسکول میں بٹھا کر, جو بعد میں دکھایا گیا کہ ان کے جانے کے بعد وہ سب چیزیں ریموو کر دی گئیں. گویا ایک شوٹنگ کا ماحول بنا, اور ان چیزوں کو ایڈورٹائز بھی کیا جا رہا ہے کہ جناب دیکھیں مریم نواز صاحبہ آج یہاں موجود ہیں, کل وہاں موجود تھیں, آج اس طرح بانٹ رہی ہیں, اس طرح بانٹ رہی ہیں. یہاں تک کہ یونیسیف کا جو ان کا جو پانی صاف کرنے کا مشین تھی, اس کو بھی جب دکھایا گیا تو وہاں پر بھی بینر لے کے مریم نواز صاحبہ کے کھڑے ہیں. مسجد کی اوپر بھی ان کا آ گیا ہے, جیسے کہ اس پہ اعتراضات بھی سامنے آ رہے ہیں. تو گویا مریم نواز صاحبہ جو کہ شروع میں ایک اچھے پرفارمنس کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھیں, سنجیدہ مزاجی سے اس عہدے کو, جو اہم ترین عہدہ ہے, اس کو لے کر پنجاب کی خدمت کرنے کے لیے آگے جا رہی تھیں, انہوں نے اپنے ان ایڈوائزروں کی بنیاد پر اپنی شخصیت کو ایک ایسا آپ کے تماشا بنا دیا ہے کہ اب لوگ ان کے نام کو اشتہارات کے ساتھ جوڑتے ہیں, اور ان کا ایک مذاق بن گیا ہے سنجیدہ لیول پر بھی. اور وہ لوگ بھی جو مریم نواز صاحبہ کو لے کر آئے ہیں پریشان ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن اس عمل کو بار بار تنقید کے طور پر سامنے لانے کے باوجود آپ کے مریم نواز صاحبہ کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے, اور بیوروکریسی جو ان کے ساتھ ان اشتہارات میں اس قسم کے آپ کے ایڈورٹیزمنٹس ہو رہی ہیں, اس قسم کی جو آپ کا ایک وہ بنایا جا رہا ہے, جو آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹک ٹاک بنایا جا رہا ہے, اس میں بیوروکریسی ان کے ساتھ ہے. لیکن یہی بیوروکریسی, یہی پی ایم ایل این کے لوگ, یہی مریم نواز صاحبہ کے ساتھی اس کو لیک کرتے ہیں, باہر بھیجتے ہیں, اور پھر دنیا میں اشتہار ہوتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کس طریقے سے یہ سارا کا سارا ایک ڈرامیٹک طریقے سے یہ ایڈورٹائز کر رہی ہیں اور اپنے آپ کو پروجیکٹ کر رہی ہیں, دنیا کو یہ بتا رہی ہیں. لیکن دنیا بے وقوف نہیں ہے, آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, سب چیز ایکسپوز ہو جاتی ہے. چنانچہ یہاں بات ختم کروں گا کہ آج بھی اب بھی اگر مریم نواز صاحبہ نے اپنے آپ کو اس ٹک ٹاک ایڈورٹیزمنٹ اور ان چیزوں سے نہیں نکالا اور سنجیدگی سے اس اہم ترین عہدے کو نہیں لیا, تو یقیناً ان کا راستہ, ان کا نام لیا جاتا ہے آئندہ وزیر اعظم کے لیے, وہ تقریباً کہا ہی جاتا ہے, لوگ یہ کہتے ہیں کہ اب مائنس ہو چکا ہے. لیکن بہرحال پاکستان ہے, اب بھی وقت ہے کہ وہ سنبھلیں اور ان ایڈوائزروں سے نکلیں جنہوں نے ان کو ایک اہم ترین صوبے کے وزیر اعلیٰ کے بجائے ٹک ٹاک وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے. علی امین گنڈاپور کے بارے میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ انہوں نے کے پی کے کو پی ٹی آئی کا جو ایک کامیاب صوبہ پی ٹی آئی کے لحاظ سے ہے, پہلی دفعہ اس صوبے نے ایک دفعہ حکومت میں رہتے ہوئے دوسری دفعہ پی ٹی آئی کو واضح اکثریت دلائی ہے. اب وہاں پر علی امین گنڈاپور کی سیاست اور ان کی حکمت عملی اور ان کی کہنا چاہیے کہ جو وہ کر رہے ہیں اس کی بنیاد پر بہت نقصان ہے. عمران خان کا بزدار کے بعد علی امین گنڈاپور کو کے پی کے کا وزیر اعلیٰ بنانا ایک بہت بڑی غلطی ثابت ہو رہا ہے, جو آگے چل کے تحریک انصاف کو بہت نقصان پہنچائے گا. تیسری طرف مراد علی شاہ ہیں جو 7 سال سے اس صوبے پہ موجود ہیں, لیکن ہزاروں ارب روپے ان کو ملا ہے, لیکن کشمور سے کراچی تک تباہی ہے, چاہے وہ انفراسٹرکچر کی تباہی ہو, تعلیم ہو, صحت ہو, لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو, کوئی بھی چیز ہو,
وہ سب تباہ ہے، نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے۔ کراچی جس کے بارے میں دعویٰ کیا گیا کہ تقریباً 4,000 ارب روپے جو صرف کراچی کا حصہ تھا وہ کراچی کو نہیں دیا گیا، اور کہا جاتا ہے کہ 17 سال میں کوئی 80,000 ارب روپے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو ملا، جن میں سے 7 سال مراد علی شاہ صاحب کا ہے، لیکن کشمور سے کراچی تک تباہی ہے۔ لوگ سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ پیسہ کہاں گیا؟ اب سوال یہ ہے کہ یہ عمل اگر اسی طرح جاری رہا تو یقیناً ان سیاسی جماعتوں کو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ پیپلز پارٹی کی پوزیشن پورے پاکستان سے کمزور ہو کر صرف سندھ تک محدود ہے، لیکن مراد علی شاہ 7 سال میں جو انہوں نے سندھ کو دیا ہے، اگر میرٹ پر سندھ میں آئندہ الیکشن ہوگا تو پاکستان پیپلز پارٹی کو ان وجوہات کی بنیاد پر بہت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اب شاید بھٹو کا ووٹ یا محترمہ شہید رانی کا ووٹ نہ مل سکے، ان کی کارکردگی کے اوپر میرٹ پر یہ شاید سندھ کے صرف چند دیہی علاقوں تک محدود رہ جائیں۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔